بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیفینس اینڈ انالیسس ٹی وی کے معزز ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ قاسم. امید ہے آپ سب خیریت کے ساتھ ہوں گے. آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو لائیو مناظر دکھائیں گے بی ایل اے مجید برگیڈ تربیتی کیمپ کے، جس میں آپ دیکھ سکیں گے پاکستان مخالف دہشت گردوں کی تربیت، کفار کی کوشش، سرمایہ اور محنت. اتنی سخت ٹریننگ کرنے والے کفار کے پالتو جب پاکستان کے شیروں کے سامنے آئے تو صرف 8 منٹوں میں ہی ڈھیر ہو گئے. کچھ دن قبل کراچی اسٹاک ایکسچینج پر حملہ کرنے والے یہ چاروں دہشت گرد پاکستان داخلے سے قبل افغانستان کی کسی جگہ پر ٹریننگ حاصل کرتے ہوئے ان کی باقاعدہ ویڈیو بنائی گئی کہ جب یہ چاروں دہشت گرد کارنامہ سر انجام دے کر واپس آئیں گے اور پھر ہم ان کی ٹریننگ کی ویڈیو فاتحانہ انداز سے وائرل کریں گے. لیکن اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا. کفار نے لاکھوں ڈالرز لگا کر جو پالتو پالے اور تیار کیے، وہ پاکستان کے شیر دل جوانوں کے سامنے 8 منٹ میں ہی جہنم واصل ہو گئے. ان دہشت گردوں کی تربیت پر ذرا توجہ کیجئے گا کہ کفار پاکستان کو دہشت گردی جیسی افریت کے ذریعے تباہ کرنے کے لیے کتنا پیسہ بہا رہے ہیں. افسوس کہ ہمارے اندر سے ہی کچھ بدبخت اٹھ کر کفار کے اعلی کار بنتے اور حقوق کے نام پر یا محرومی کا رونا رو کر اپنے ہی ملک کے خلاف باطل کے عزائم کی تکمیل کے لیے چارہ بنتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. مزید ویڈیوز کے لیے چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. افواج پاکستان پائندہ باد، پاکستان تا قیامت زندہ باد.